اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آیہ بر کا ایک رواں ترجمہ بھی ہم پچھلی نشست میں کر چکے ہیں اور اس کے بارے میں چار تمہیدی باتیں بھی آپ کے سامنے آ چکی ہیں، اختصار کے ساتھ انہیں ذہن میں تازہ کر لیں۔ یہ قرآن حکیم کی بڑی آیتوں میں سے ایک آیت ہے، جیسے قرآن کی سورتیں بہت بڑی بھی ہیں، سورہ بقرہ ڈھائی پاروں پر پھیلی ہوئی، ایسے ہی بہت چھوٹی بھی ہیں جیسے سورۃ العصر جو ہم نے پڑھی، اسی طرح آیات بھی بہت بڑی بھی ہیں بہت چھوٹی بھی ہیں، اور یہ تمام امور توقیفی ہیں کہ حضور کے بتانے پر معین ہوا کہ یہ آیت ہے یہ سورت ہے۔ اب یہ جو آیہ مبارکہ ہے، قرآن حکیم کی 20 سورتیں اس سے چھوٹی ہیں، اور سورۃ العصر سے تو یہ تقریباً 3.5 گنا ہے اپنے حجم میں۔ دوسری بات یہ کہ یہ ہمارے اس منتخب نصاب کا موضوع ترین درس نمبر 2 ہے۔ سورۃ العصر میں نجات کے لیے 4 شرائط 4 لوازم بیان ہوئے ایک ایک لفظ میں، الا الذین آمنوا، یہاں اس ایمان کی تشریح ہو گئی، من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکت والکتاب والنبیین، جیسے بند کلی جو تھی وہ کھل گئی، 5 پتیاں ظاہر ہو گئی۔ سورۃ العصر میں ایک نام ہے عمل الصالح، یہاں اس کے 3 بڑی شاخیں جو ہیں سامنے آئیں، انسانی ہمدردی، خدمت خلق، نمبر 2 عبادات، نمبر 3 معاملات انسانی میں ایفائے عہد، تیسری چیز جو ہے تواصو بالحق، اس کے ضمن میں یہاں کوئی معین لفظ نہیں ہے لیکن وہ بھی انڈرسٹوڈ ہے، امپلائڈ ہے، وہ بعد میں واضح ہو جائے گا۔ چوتھی چیز کیا تھی سورۃ العصر میں؟ وتواصو بالصبر، یہاں صبر کے 3 مواقع کا بیان ہو گیا، والصابرین فی الباساء والضراء وحین الباس، تنگی میں، فقر و فاقہ میں صبر کرنا، تکلیف میں، مذرت میں، کوئی پرسیکیوشن ہے، کوئی ٹارچر ہے، اسے جھیلنا، اور سب سے بڑی بات میدان جنگ میں ثابت قدم رہنا۔ یہ در حقیقت وہی سورۃ العصر جو ہے گویا کہ کھلی ہے، اور کھل کر اس نے ایک پھول کی شکل اختیار کی۔ تیسری بات یہ سامنے آ چکی کہ اس آیت کا موضوع کیا ہے، نیکی کے ایک محدود تصور کی نفی کرتے ہوئے نیکی کا ایک جامع ہماگیر تصور سامنے لانا، اور اس کے ضمن میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ انسان کی ایک لازمی ضرورت ہے، برے سے برا انسان بھی کسی نہ کسی نیکی کا اہتمام کر کے اپنے ضمیر کو مطمئن کرتا ہے، اگرچہ میں برا ہوں، اگرچہ میرا معاملہ یوں ہے اور ایسا ہے، لیکن میں یہ بھی تو کر رہا ہوں نا۔ چنانچہ اس کے ضمن میں واقعہ یہ ہے کہ بڑا پیارا شعر ہے ایک کسی غیر معروف شاعر کا ہے کہ بقدر پیمانۂ تخیل سرور ہر شے میں ہے خودی کا، اگر نہ ہو یہ فریب پہم تو دم نکل جائے آدمی کا۔ یہ فریب پہم جو ہے، انسان اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے اپنی نیکیوں کے ذریعے سے، حالانکہ بالفعل اس کی پوری زندگی جو ہے بدی کا ایک مظہر بنی ہوئی ہے، برائیوں کے اندر نچھڑا ہوا ہے، لیکن یہ کہ کوئی نہ کوئی نیکی کا اہتمام انسان کرتا ہے۔ بہرحال اس پس منظر میں جامع تصور نیکی کہتے کسے ہیں، پھر اس کے جو مختلف مظاہر ہیں ان میں ترتیب کیا ہے، اولین اہمیت کس شے کی ہے، ثانوی کیا ہے، پھر تیسرے درجے میں کیا ہے،
یہ اس آیہ مبارکہ کا موضوع ہے. پھر شان نزول یا اس کا پس منظر, تحویل قبلہ کا معاملہ. اگرچہ دو رکوع جو ہیں سورہ بقرہ کے 17 اور 18, اس میں یہ حکم آیا بڑی تکرار کے ساتھ, لیکن دو رکوع پہلے اس کی تمہید باندھ دی گئی تھی, لِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ. مشرق و مغرب سب اللہ کے ہیں, جدھر بھی مرو کرو گے اللہ ہی کا رخ ہے. لیکن اس کے بعد بھی اگر کوئی ریزیڈیول ایفیکٹ رہ گیا, اس لیے کہ اس کو بہت بڑے پروپیگنڈے کی بات بنا لیا تھا یہودیوں نے, اور مسلمانوں میں کافی سادہ دل سادہ لوح مسلمان بھی تھے, اور آپ کو معلوم ہے کہ جو اوس اور خزرج کے مسلمان تھے مدینے کے, اکثر و بیشتر نو مسلم تھے, ابھی ابھی تازہ تازہ تو ایمان لائے تھے, ابھی وہ ایمان پورے طور سے ان کے دلوں میں جاگوزی نہیں ہوا تھا, لہذا ان کے دلوں میں اس پروپیگنڈے سے تشویش پیدا ہوئی. تو اب آخر درجے میں تین رکوعوں کے بعد, پھر یہ 22 رکوع کی پہلی آیت ہے, لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب سخن شناس نئی دل برا خطا ایجاست. اگر تمہیں اب بھی تشویش ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ تم نیکی کی حقیقت کو نہیں سمجھ رہے, تم مظاہر پرست بن گئے ہو, تمہاری نگاہیں صرف ظواہر کو دیکھ رہی ہیں, نیکی کی اصل حقیقت کیا ہے اگر اس کو سمجھ لو گے تو یہ تشویش ختم ہو جائے. اب آگے بڑھیے, نیکی کی اصل حقیقت کے ضمن میں سب سے پہلی بات جو آئی اس آیہ مبارکہ میں وہ ایمان کا ذکر ہے. عام طور پر تو سوچا جائے گا کہ نیکی کا تعلق تو عمل سے ہوتا ہے, ایمان جو ہے وہ کسی عمل کا نام نہیں, ایمان تو در حقیقت ایک ذہنی اور قلبی کیفیت ہے. لیکن واقعہ یہ ہے کہ نیکی کی اصل روح جو ہے وہ ایمان ہے, اس لیے کہ ہر عمل کے دو پہلو ہوتے ہیں, ایک عمل کا ظاہر ہے اور ایک اس کا اصل مقصد باطنی طور پر, اس عمل سے مقصود کیا ہے, موٹیویشن کیا ہے, جذبہ محرکہ کیا ہے, یہ دو چیزیں بالکل علیحدہ ہیں. ہمارے اپنے مشاہدے میں ہوتا ہے جب الیکشن آنے والے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے چودھری سرمایہ دار عام حالتوں میں جو جھگیوں میں جانا تک پسند نہ کریں, وہ اپنے سفید براق کپڑے پہن کر اچھے, اور وہ جھگیوں میں جائیں گے اور وہاں جا کر گارے میں اور مٹی میں لتھڑے ہوئے بچوں کو اٹھائیں گے, پیار کریں گے. کیوں؟ سب کو معلوم ہے کہ یہ اس لیے ہو رہا ہے, یہ اصل نیکی نہیں ہے, انہیں ووٹ چاہیے, الیکشن آنے والا ہے تو ووٹوں کے حصول کے لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو گویا کہ موٹیو لوگوں کے سامنے ہے تو وہ اسے نیکی شمار نہیں کر سکتے. تو یوں سمجھ لیجئے کہ نیکی کے ظاہر کو صرف نہیں دیکھنا کہ یہ نیکی کا کام ہے, بلکہ دیکھنا یہ ہوگا کہ اصل میں اس کی موٹیویشن کیا ہے, اس کا جذبہ محرکہ کیا ہے. وہ جذبہ محرکہ ہے جو ایمان کے ذریعے سے, ایمان باللہ, ایمان بالآخرہ, یہ دونوں ایمانیات وہ ہیں, اگرچہ ان کے بارے میں تفصیلی مباحث تو بعد میں آئیں گی جو اس منتخب نصاب کا دوسرا حصہ ہے. لیکن یہ کہ ابھی جان لیجئے کہ ایمان باللہ, ایمان بالآخرہ, ان دونوں کے اندر نیکی کے لیے ایک مثبت جذبہ محرکہ بھی ہے اور بدی سے بچنے کے لیے ایک منفی جذبہ محرکہ بھی ہے. اللہ کی محبت, لو آف گاڈ, ٹو پلیز اللہ, اللہ کو راضی کرنا, رضائے خداوندی کو اپنا مقصود بنا لینا, یہ جذبہ محرکہ ہے جس کے تحت انسان نیکی کرے, بھلائی کرے, خیر کرے, یہ مثبت جذبہ ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی منفی پہلو بھی, اللہ ناراض نہ ہو جائے, اللہ کی سزا سے بچنے کے لیے, اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے انسان نیکی کا اہتمام کرے, بدی سے رکے. اسی طرح جذبہ آخرت جو ہے, ایمان بالآخرہ, تو جنت کی طلب میں نیکی کا کام کرنا اور دوزخ سے بچنے کے لیے بدی سے بچنا. تو گویا کہ ایمان بالآخرہ اور ایمان باللہ دونوں میں مثبت پہلو بھی ہے, منفی بھی ہے. لیکن عام طور پر ایمان باللہ کا جو تذکرہ ہوتا ہے وہ منفی جذبے, مثبت جذبے کی حیثیت سے ہوتا ہے. اللہ کی محبت, والذین آمنوا اشد حبا للہ, جو واقعتاً صاحب ایمان ہے ان کے اندر شدید ترین, تمام محبتوں سے زیادہ قوی محبت اللہ کی ہوتی ہے. تو اللہ کی محبت کے تحت کوئی کام کرنا اور صرف آخرت کے جزا کے لیے اور آخرت کی سزا سے بچنے کے لیے کرنا, اگر یہ جذبہ محرکہ نہیں ہے تو چاہے کوئی عمل کتنا ہی بڑا نیکی کا عمل نظر آتا ہو, وہ نیکی نہیں ہے,
ہمیں دیکھنے میں نیکی نظر آئے گی. ایک شخص سے نماز پڑھ رہا ہے لیکن اس کا جذبہ محرکہ کیا ہے؟ وہ لوگوں کو دکھانا چاہتا ہے, اپنے تقویٰ اور دینداری کا روب گانٹنا چاہتا ہے. لہذا یہ نماز پڑھنے کا فعل بھی اللہ کے نزدیک شرک ہے. من صلی یرائی فقط اشرکا, حضور نے فرمایا جس نے نماز پڑھی دکھاوے کے لیے, ریاکاری کے لیے, اس نے شرک کیا. ومن صام یرائی فقط اشرکا, جس نے دکھاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا. ومن تصدق یرائی فقط اشرکا, جس نے خیرات اور صدقہ اور لوگوں کے لیے جو ہے کوئی ان کی امداد کے کام کیے دکھاوے کے لیے اس نے شرک کیا. بظاہر نیکی کے کام ہیں, چوٹی کے کام ہیں, نماز بھی, روزہ بھی, صدقہ بھی, لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ انہیں شرک قرار دے رہا. کیوں؟ کہ وہ جذبہ محرکہ پیچھے جو ہے وہ صحیح نہیں ہے. وہ لوگوں کو دکھانا ہے, لوگوں پر اپنی نیکی کا اور دینداری کا روب گانٹنا ہے. اس اعتبار سے نیکی کی بحث میں اولین بحث ایمان کی آئی ہے. ولکن البر من آمن باللہ, اصل میں تو نیکی اس کی ہے جو سب سے پہلے ایمان لائے اللہ پر, والیوم الآخر اور قیامت پر. یعنی اللہ کی محبت سے کم تر درجے میں اگر کوئی قابل قبول جذبہ محرکہ ہے تو اخروی جزا ہے. دنیا میں اس کام کا کوئی اجر مطلوب نہ ہو. اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں دنیاوی اجر کے لیے تو وہ کاروبار ہے. اب آپ ظاہر بات ہے دکاندار دکانداری کر رہا ہے تو دنیاوی اس کو منافع مطلوب ہے, اسی کے لیے بیٹھا ہوا ہے, کوئی حرام شے نہیں ہے. لیکن آپ نیکی کا لبادہ اوڑھیں اور بظاہر نیکی کا کام کر رہے ہوں اور اس میں دنیا داری مقصود ہو, اس میں دنیاوی نفع اور دنیاوی فوائد مطلوب ہوں, تو یہ معاملہ جو ہے یہ در حقیقت, یہ تو در حقیقت عبادت خدا کی ہے. یہاں پر تو نوٹ کرنا پڑے گا کہ سوائے اللہ تعالیٰ کی محبت کے یا کم تر درجے میں اخروی جزا و سزا, اس کے سوا کوئی اور جذبہ محرکہ نہ ہو. یہاں سے اس مسئلے کا حل بھی ملتا ہے کہ بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ یہ کفار بھی بہت سے ہوتے ہیں, بہت نیکی کے کام کرتے ہیں, پن کے ثواب کے کام. یہ ہمارے ہاں گنگا رام اتنا بڑا اسپتال بنا کے چلا گیا اور بڑے بڑے کام کرتے ہیں, فاؤنڈیشنز قائم کرتے ہیں. سوال یہ کہ تجزیہ کیجئے ان کا جذبہ محرکہ کیا ہے. اگر وہ اللہ کو نہیں مانتے, خدا کو نہیں مانتے, آخرت کو نہیں مانتے, ظاہر بات ہے کہ انسان حیوان عاقل ہے, اس کا کوئی فعل اور عمل بغیر مقصد کے نہیں ہوتا, کچھ نہ کچھ مقصود ہے. اگر وہ اللہ کو نہیں مانتا, آخرت کو نہیں مانتا, تو مقصود کیا ہے؟ کوئی دنیاوی شہرت ہے, دنیا میں اپنے لیے وہ نام پیدا کرنا چاہتا ہے دنیا میں, اور آج کل تو اس سے بھی بڑھ کر ہے, فاؤنڈیشنز بنا دیے گئے تاکہ انکم ٹیکس میں ہمیں ریلیف مل جائے, فلاں جگہ سے ہمیں فائدہ ہو جائیں گے, سرکار دربار میں رسائی ہو جائے گی, اس کے لیے بلائیں گے, صدر کو بلائیں گے, گورنر کو بلائیں گے, یہ ذریعہ بن جائے گا ہمارا ان تک پہنچنے کا. لیکن یہ سارے موٹیوز اگر ہیں تو یہ نیکی کے کام نہیں ہے. قرآن مجید میں تین مقامات پر واضح کیا گیا ہے کہ جب تک ایمان نہ ہو تو نیکی کے اعمال جو ہیں, ایک جگہ فرمایا ہے سراب کے مانند ہے, جنہیں پیاسا جو ہے پانی سمجھتا ہے, حقیقت میں پانی نہیں ہوتا. ایک جگہ کہا گیا ہے کہ وہ راک کے ڈھیر کے مانند ہوئے کہ جس پر ذرا سی تیز ہوا کا جھونکا آتا ہے تو راک بکھر جاتی ہے. ایک جگہ فرمایا گیا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان جو نیکیوں کے ڈھیر لوگ لے کر آئیں گے, ایسی نیکیاں, ریاکاری والی نیکیاں, لوگوں کو دکھانے والی نیکیاں, جن کی پشت پر اصل ایمان, ایمان باللہ اور ایمان بالآخرت نہیں تھا, تو اس کو یہ کہ قدمنا الی ما من عمل ما عملوا من عمل جعلناه هباء منثورا, جیسے کہ ٹھوکر مار کر اور ہوا میں ان کو اڑا دیا جائے. تو سب سے پہلی بحث نیکی کے ضمن میں کیا ہے؟ جذبہ محرکہ, نیت کی تصحیح, جس کے لیے کہ بڑی مشہور حدیث ہے انما الاعمال بالنیات انما لکل امرئ ما نوى, نیکیوں کا دار و مدار نیت پر ہے, اور انسان کو وہی کچھ ملے گا جس کی کہ اس نے نیت کی ہوگی. نیت درست ہے تو وہ عمل نیکی کا ہے, نیت درست نہیں ہے تو چاہے وہ بظاہر کتنا ہی بڑا نیکی کا عمل نظر آ رہا ہو, اللہ کے میزان میں اس کی دھیلے کی وقت نہیں. پہلی بات تو یہ ہوئی, اور اگلی بات کیا ہے؟ ایمان باللہ, ایمان بالآخرت کے بعد اس کے بعد تین اور ہیں, والملائکۃ والکتاب والنبیین.
ان تینوں کو جوڑنے سے در حقیقت ایمان بالرسالت وجود میں آتا ہے. ملائکہ ہیں جو وحی لے کر آتے رہے ہیں انبیاء اور رسل کے پاس, اس وحی کا ریکارڈ ہوا ہے کتابوں کی شکل میں, اور جن کے پاس وہ وحی آئی ہے وہ نبی ہیں. نبیوں میں سے پھر جن کو معین کر دیا گیا کہ فلاں قوم, فلاں شہر, فلاں بستی, فلاں علاقے کی جا کے لوگوں کو خبردار کرو, وہ رسول ہو گئے. یہ رسالت کا ذکر نیکی کے ضمن میں کیوں آیا ہے؟ بڑی گہری بات ہے. نیکی بھی ایک جذبے کے طور پر انسان میں ابھرتی ہے, اور بسا اوقات جیسے دوسرے جذبات جو ہیں وہ غیر معتدل اور غیر متوازن ہو جاتے ہیں, ایسے ہی نیکی کے جذبے کے بارے میں اندیشہ ہوتا ہے کہ وہ غیر متوازن اور غیر معتدل ہو جائے. چنانچہ قرآن مجید میں سورہ حدید میں, جو ہمارے اس منتخب نصاب کی آخری سورت ہے, اس میں واضح کیا گیا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں نے رہبانیت ایجاد کر لی. ظاہر بات ہے نیت تو بری نہیں تھی, اللہ سے لو لگانی ہے, کیا دنیا کے بکھیڑوں میں پڑے, کیا شادی بیاہ کریں, کیا اہل و عیال کا جو ہے کھکیڑ مول لے, پھر اللہ کے ساتھ لو نہیں لگا سکیں گے. اس جذبے کے تحت انہوں نے رہبانیت ایجاد کر لی, لیکن خلاف فطرت بات تھی بالکل, کیونکہ فطرت کے خلاف گویا کہ دھینگا مشتی کر رہے تھے. اس لیے کچھ لوگ تو ہے کہ جو پابند رہے, جو پابندیاں اپنے اوپر لگا لی تھی ان کو انہوں نے نباہا, اور کچھ لوگ وہ ہیں کہ جو اندر خانے جو ہیں ان کی خلاف ورزی بھی کرتے رہے. کرسچن مناسٹریز جو تھیں, یہ راہب خانے, ان کے تہخانوں کے اندر حرامی بچوں کے قبرستان بنتے چلے گئے, اور آج دنیا میں آ رہا ہے. رومن کیتھولکس پریسٹ کے بارے میں جو ان کا کچا چٹھا آج پوری دنیا میں ٹیلی ویژن کے ذریعے سے عام ہو رہا ہے. ابھی کل ہی کی خبر تھی کہ ایک بہت بڑے اس نے بشپ نے استعفیٰ دیا ہے اپنا, اور پوپ نے اس کا استعفیٰ بھی منظور کر لیا ہے. یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ کہ تم فطرت کے خلاف چلنا چاہتے ہو. لہذا نیکی کے لیے ایک ماڈل کی بھی ضرورت ہے کہ جس کے حوالے سے انسان دیکھے کہ نیکی کا جذبہ کس حد تک رہنا چاہیے. بسا اوقات انسان میں جذبہ ابھرتا اپنا سب کچھ اللہ کی راہ میں دے دوں, لیکن یہ جذبہ جو ہے ہو سکتا ہے کچھ ہی عرصے کے بعد آپ پر پچھتاوا طاری ہو جائے, یہ میں کیا کر بیٹھا. حضور کی زندگی کے, حیات مطہرہ کے متعدد واقعات ہیں کہ ایک صحابی آتے ہیں, میں اپنا سب کچھ اللہ کی راہ میں دے دینا چاہتا ہوں. حضور نے فرمایا نہیں, تم اپنی اولاد کو فقیر بنا کر چھوڑ کے جانا چاہتے ہو دنیا سے. انہوں نے عرض کیا اچھا میں آدھا دیتا ہوں, آدھا بھی بہت زیادہ ہے. پھر عرض کیا اچھا تہائی, ہاں تہائی قبول ہے. یہ تہائی ہی وہ ہے جس کے لیے انسان کو اختیار ہے کہ وہ اپنی جائیداد میں جو بھی ترکہ ہے اس میں وصیت کر سکتا ہے کسی کے لیے. باقی حصہ جو ہے دو تہائی وہ وارثوں کا ہے, اس کے لیے جو بھی حصے مقرر کر دیے اللہ نے اسی کے مطابق تقسیم ہوگا. تو تہائی کو حضور نے قبول کر لیا. اس میں استثناءات ہوتی ہیں. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مستثنا شخصیت تھے. اسی طرح غزوہ تبوک کا واقعہ جو ہے وہ بھی ایک بہت مستثنا موقع تھا. اس پر یقیناً حضرت ابوبکر کا تمام مال جو بھی ان کے پاس تھا وہ سارا حضور نے قبول کر لیا. لیکن یہ عام حالات میں نہیں, عام حالات میں کہ اعتدال ہو, معتدل روش ہو. چنانچہ صحابہ کرام میں سے بھی بعض کے اندر عبادت کا جذبہ اتنا ابھرا, یہ بخاری شریف کی روایت ہے, اور تین اشخاص نے آپس میں یہ طے کیا کہ چلیں ذرا ازواج مطہرات جو حضور کی بیویاں ہیں امہات المومنین, ان سے چل کر معلوم کرتے ہیں حضور مہینے میں کتنے روزے رکھتے ہیں نفلی, اور کتنی رات کا کتنا حصہ آپ عبادت کرتے ہیں. اب گئے ازواج مطہرات نے جو کوئی حقیقت تھی بتا دی. حضور کی زندگی تو کھلی کتاب تھی, اس میں کوئی شے چھپی ہوئی نہیں تھی, کوئی راز نہیں تھا. انہیں وہ کچھ کم معلوم ہوا کہ حضور کا مقام اور مرتبہ, اور صرف یہ کہ فرض کیجئے رات کے دو گھنٹے آپ عبادت کر رہے ہیں, باقی آپ آرام بھی کرتے ہیں. مہینے میں چار پانچ چھ روزے آپ نے رکھے, باقی آپ جو ہے دن افطار میں کرتے ہیں. یہ ہے نفلی روزوں کا معاملہ, رمضان کے نہیں. رمضان کے تو سارے روزے ہر ایک کو رکھنے ہیں. تو انہوں نے آپس میں کہا کہ حضور کا معاملہ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے سب اگلے پچھلے گناہ معافی کر دیے ہیں, لہذا حضور کے لیے تو اتنی عبادت کافی ہے, ہم تو گناہ گار لوگ ہیں, ہمارے لیے یہ کافی نہیں ہے. ایک نے کہا میں پوری رات کھڑا رہوں گا, بالکل اپنے بستر سے کمر نہیں لگاؤں گا. دوسرے نے کہا میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا, ہر روز روزہ رکھوں گا, کبھی ناغا نہیں کروں گا. تیسرے نے کہا میں شادی بیاہ نہیں کروں گا, یہ کھکیڑ مول نہیں لوں گا جس سے خام کا توجہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہٹ جائے. حضور کو خبر ملی, حضور نے بلایا, طلب فرمایا, اظہار ناراضگی فرمایا.
اور بہت غیر معمولی بات ہے کہ آپ نے یہ فرمایا کہ دیکھو میں تم سب سے بڑھ کر متقی ہوں اور سب سے بڑھ کر جو ہے اللہ تعالیٰ کا عبادت گزار ہوں، لیکن میں رات کو سوتا بھی ہوں اور نماز پڑھتا بھی ہوں، میں مہینے میں روزے بھی رکھتا ہوں اور نہیں بھی رکھتا، اور میں نے شادیاں کی ہیں، میری متعدد ازواج ہیں۔ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، تو جان لو جو میری سنت کو پسند نہیں کرے گا اس کا پھر مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ یعنی یہ اعتدال ہے جو تمہیں برقرار رکھنا ہے، اس اعتدال کے ساتھ چلنا ہے۔ ماڈل، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے اندر ایک نمونہ ہے، اس نمونے میں وہ توازن ہے، وہ اعتدال ہے کہ اس میں ترک دنیا بھی نہیں ہے، دنیا پرستی بھی نہیں ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ حضور ہمارے ماں بہن بیٹھے ہوتے تھے، پیار محبت کی باتیں ہوتی تھیں، حضور کی جو نجی اور عائلی زندگی ہے وہ ہمارے ہاں جو بعض لوگ ہیں جنہیں تقویٰ کا کچھ زیادہ ہی جن پر رنگ چڑھ جاتا ہے، بڑی خشونت سی ہر وقت رہتی ہے، طبیعت میں سختی آ جاتی ہے، گھریلو زندگی میں بھی پیار و محبت کا گزر نہیں رہتا، حضور کا معاملہ وہ نہیں تھا، آپ ازواج کی دل دہی کرتے تھے، دل جوئی کرتے تھے، محبت کرتے تھے، پیار کرتے تھے، بہت شفقت سے پیش آتے تھے۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں ہمارے ماں بہن بیٹھے ہوتے تھے اور یہ کہ جیسے ہی اذان کی آواز آتی تھی ایسے اٹھ کر چل دیتے تھے جیسے ہمیں جانتے ہی نہیں کہ ہم کون ہیں، یہ توازن ہے۔ اب اللہ کی پکار آ گئی ہے یا صلاح، اب فوراً اٹھ جانا ہے، اب کوئی محبت دنیاوی، کوئی تعلق، کوئی کسی کی دل جوئی، یہ اب راستے میں آڑے نہیں آنی چاہیے، بلکہ فوراً اٹھ جانا ہے۔ لیکن یہ کہ اپنی جگہ پر ازواج مطہرات کے بھی حقوق ہیں، وَإِنَّ لِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے، تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے، زَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، تم سے جو ملاقات کرنے کے لیے آتا ہے دوست ملاقاتی، اس کا بھی تم پر حق ہے۔ تو یہ توازن اور اعتدال جو ہے یہ ہمیں ملتا ہے پرفیکٹ ماڈل کی شکل میں، اور وہ ماڈل ہے کہ جو انبیاء اور رسول کے ذریعے سے ہمیں ملا۔ تو ایمان کی نیکی کے بحث میں سب سے پہلی بحث ہوئی ایمان کی، ایمان باللہ، ایمان بالآخر، ایمان بالیوم الآخر، اس کا تعلق ہے موٹیویشن، نیکی کے لیے جذبہ محرکہ کیا ہونا چاہیے، اللہ کی محبت اور صرف آخرت کی جزا، کوئی دنیاوی نفع اور دنیاوی کوئی اس کا رزلٹ اور کوئی بدل اگر پیش نظر ہے، لا نرید منکم جزام ولا شکورا انما نطعمکم لوجہ اللہ، ہم تمہیں کھانا کھلا رہے ہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے، لا نرید منکم جزام ولا شکورا، ہم تم سے تو نہ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بدلہ ہمیں دینا اور نہ تمہاری طرف سے شکریہ ہمیں مطلوب ہے، نہیں، صرف اللہ کے لیے۔ کوئی شے بھی دنیاوی مطلوب کے درجے میں اگر آ گئی تو پھر وہ نیکی نہیں ہے، وہ تو پھر کاروبار بن گیا۔ نیکی وہی ہے جس کا واحد جذبہ محرکہ ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ ہو، اور اس کے لیے ماڈل اسوہ رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب آگے آئیے، وآت المال علی حبہ ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب، اور انہوں نے مال دیا علی حبہ، علی عطا خلاف کے لیے، مال کی محبت کے باوجود، اس کو ایک ثقیل اردو میں ہم علی الرغم بھی کہتے ہیں، علی الرغم کسی شے کے ہوتے ہوئے، ڈسپائٹ سم تھنگ، اگرچہ مال محبوب ہے، زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث، اللہ انسان کی سرشت کے اندر مال کی محبت ڈال دی گئی، لیکن یہ کہ یہ مال محبوب ہونے کے باوجود انسان اسے خرچ کر سکے کس کے لیے؟ آت المال علی حبہ ذوی القربا، قرابت داروں کو، والیتامى یتیموں کو، والمساکین محتاجوں کو، وابن السبیل اور مسافروں کو، والسائلین اور مانگنے والوں کو، وفی الرقاب اور گردنوں کے چھڑانے میں۔ اب پہلا نقطہ نوٹ کرنے کا جو ہے اور جو اہم ترین ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیے موضوع کے اعتبار سے ترتیب بدل جاتی ہے۔ اگر موضوع یہ ہو کہ ارکان اسلام کیا ہے تو سب سے پہلے کلمہ شہادت، ایمان کا لفظ اس میں نہیں آتا، شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اور اس کے فوراً بعد اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ، فوراً بعد۔ یہ کیوں ہے؟
اراکین اسلام یہی ہے، ارکان اسلام یہی ہے۔ اسی طریقے سے اسلامی معاشرے کے اندر اس کی جو ہمیں تنظیم کرنی ہے، آرگنائز کرنا ہے، اس میں اہم ترین چیز کیا ہے؟ نماز اور زکوٰۃ۔ لیکن یہاں بحث نیکی کی حقیقت کیا ہے؟ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ نماز اور زکوٰۃ کو بعد میں لے گئے اور پہلے آ رہی ہے انسانی ہمدردی۔ انسان اپنا مال خرچ کر سکے، قرابت داروں، رشتہ داروں کو، ان میں سے جو غریب ہیں ان کی مدد کرے، یتیم جو بے سہارا رہ گئے جن کے والد فوت ہو گئے ہیں اب ان کا کوئی سہارا نہیں ہے، فالمساکین، یہ جو مسکنہ کہتے ہیں، کم ہمتی۔ بعض لوگوں کا ہوتا ہے کہ بظاہر اچھے نظر آ رہے ہیں، اچھے بھلے ہیں، کوئی بیماری بھی نہیں ہے، لیکن جسے ہم نیورسٹھینیا کہتے ہیں، کوئی اعصابی کمزوری ایسی ہوتی ہے، کم ہمتی طاری ہو جاتی ہے کہ اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہو سکتے، وہ مساکین ہیں، محتاج، خود کفیل نہیں ہو پا رہے، اپنی ضرورتیں پوری نہیں کر پا رہے کسی وجہ سے۔ وابن السبیل اور مسافر، اس لیے کہ مسافرت میں یہ کیفیت پیدا ہو سکتی ہے کہ ایک شخص اپنے گھر میں اچھا بھلا ہے۔ اب آج کل تو آپ کو معلوم ہے ٹریولر سیکس بھی ہیں اور فلاں بھی ہے اور فلاں بھی ہے، پہلے تو کچھ نہیں ہوتا تھا، اور راستے میں جو پونجی لے کر آدمی چلا ہے، فرض کیجئے چوری ہو گئی، تو اب تو وہ بالکل بے یار و مددگار ہے، اس کے پاس کچھ بھی نہیں، کوئی جاننے والا نہیں، کوئی قرض نہیں لے سکتا، کسی سے مانگ سکتا۔ تو سائل کے لیے ہو سکتا ہے جو مبنى سبیل ہے کہ پھر وہ جو ہے ایسی حالت میں آ جائے کہ اس کو مدد کی ضرورت ہو، وہ سائلین، مانگنے والے۔ اس ضمن میں قرآن مجید نے اور حدیث نے اور حضور کی سنت و سیرت نے ایک بڑا عجیب، ایک اعتدال والی روش ہمیں سکھائی ہے۔ سوال کی مذمت ہے، مت مانگو کسی سے کچھ، جو کہ مانگنا اللہ سے مانگو، مانگو اللہ سے، انسانوں سے مت مانگو۔ مانگنے والا اپنی عزت نفس جو ہے ہتھیلی پر رکھ کر پیش کرتا ہے جس سے مانگ رہا ہے، مجھے دیجئے کچھ، عزت نفس تو یہاں رکھی ہے نا، گئی۔ تم اپنی عزت نفس کا ڈھیلا نہ کراؤ، جو مانگنا ہے۔ حضور نے فرمایا کہ اگر جوتے باندھنے کالا فیتا جو ہے وہ تمہیں چاہیے، اللہ سے مانگو۔ اب یہ اللہ کا معاملہ کس ذریعے سے پہنچا دے، کس کے دل میں ڈال دے، کیا شکل پیدا کر دے، تمام اسباب جو ہیں عالم کے وہ تو اللہ کے قبضۂ قدرت میں ہے، کون سے سبب کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ وہ تمہاری ضرورت پوری کرا دے، یہ اس پر چھوڑو، مانگو اللہ سے۔ انسانوں کے سامنے دست سوال دراز مت کرو، لیکن دوسری طرف اگر کوئی اپنی ہتھیلی آپ کے سامنے کر ہی دے تو اسے ٹھوکر مت مارو، اس نے عزت نفس جو ہے اپنی ہتھیلی پر رکھ کر آپ کے سامنے رکھ دی ہے، اب تمہاری مروت، تمہاری شرافت کا تقاضا یہ ہے کہ اب مسائل فلا تلہر، اب انہیں جھڑکنا نہیں ہے، ڈان ڈپٹ نہیں کرنی ہے۔ اگرچہ ہمارے آج کل کے معاشرے میں جو پروفیشن بن گیا بیگری کا، اس میں بسا اوقات جو ہے پیچھا چھڑانا مشکل ہو جاتا ہے، اور واقعہ یہ ہے کہ ان کی اگر مدد کی جائے، اب کیا ہے، وہ آپ نے ایک روپیہ دے دیا تو فاض لوگ سمجھتے ہیں شاید بہت بڑا، میں نے حاتم تائی کی قبر پر لاکھ مار دی، روپیہ دے دیا، لیکن یہ تو اصل میں انسٹیٹیوشن آف بیگری کو آپ نے سپورٹ کیا۔ لیکن یہاں بھی آپ معذرت کریں، کچھ بھی کریں، کسی طریقے سے آپ اگر نہیں دینا چاہتے ہیں نہ دیں، ٹھیک ہے، لیکن ڈانٹنے کا آپ کو حق نہیں ہے، جھڑکنے کا آپ کو حق نہیں ہے، ہم مسائل فلا تنہر۔ بلکہ یہ بھی آیا ایک حدیث میں کہ تم دو، کچھ نہ کچھ دو، سائل کا ہاتھ خالی نہ لوٹاؤ۔ یہاں تک ایک حدیث میں الفاظ ہیں، سائل کو ضرور دو، خواہ وہ گھوڑے پر سوار ہو کر تمہارے پاس آیا ہو۔ گھوڑے پر سوار ہو کر آنے والا جو ہے وہ تو صاحب عزت، صاحب حیثیت انسان ہوتا تھا نا، گھوڑا تو عرب میں ہر ایک کے پاس نہیں ہوتا تھا، اونٹ تو کہہ سکتے ہیں آپ کے بہت عام تھا، بھیڑیں بکریاں عام تھیں، گھوڑا جو ہے وہ تو کسی صاحب ثروت انسان کے پاس ہی ہوتا تھا، صاحب حیثیت، تو گھوڑے پر سوار ہو کر آ رہا ہے، لیکن تمہیں کیا معلوم اندرونی طور پر اس کی کیا کیفیت ہے، کیا اس کے اوپر بپتا پڑ گئی ہے، کون سی صورتحال سے وہ اچانک دو چار ہو گیا ہے، لہذا دے سکتے ہو تو دو، لیکن یہ کہ نہیں دے سکتے تو معذرت، قول معروف یہ کہو، اور نرم انداز میں ان سے معذرت کرو۔ تو فرمایا وفر رقاب، اور آخری شے کیا ہے، گردنوں کے چھڑانے میں۔ گردنوں کا چھڑانا پچھلے زمانے میں کیا ہوتا تھا، غلاموں کا آزاد کر دینا، کہیں غلام ہے بیچارہ آپ نے اپنے پیسوں سے خریدا اور آزاد کر دیا، جیسے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے متعدد غلاموں اور کنیزوں کو
اپنے پیسے سے خرید کر آزاد کر دیا، جن میں سب سے بڑا نام حضرت بلال کا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو فقیح کا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کئی جو ہیں وہ کنیزیں تھیں جن کو کہ خریدا ہے، آزاد کیا۔ یہ پھر رقاب، رقبہ کہتے ہیں گردن کو، گویا کہ اس کی گردن پھنسی ہوئی تھی شکنجے میں، غلامی کے شکنجے میں تھی اور آپ نے چھڑا دیا۔ آج کا معاملہ کیا ہے، غلامی کی تو اس شکل میں نہیں ہے، بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی کاروباری شخص کسی قرض کے چکر میں ایسا پھنس جاتا ہے کہ پوری کوشش کرنے کے باوجود نہیں نکل پا رہا، جتنے ہاتھ پاؤں مار رہا اور پھنس رہا ہے۔ اب ایسے شخص کے لیے ایک مدد تو یہ ہے کہ آپ اسے کچھ نہ کچھ پیس میل کو گزارے کے لیے ماہانہ جو ہے اسے کوئی مدد کرتے رہیں، یہ بھی ایک صورت ہے، کیونکہ وہ اس وقت پھنسا ہوا ہے، کمائی نہیں کر پا رہا، اس کی کوئی آمدنی نہیں ہے، لہذا سسٹیننس کے لیے، اس کو برقرار رکھنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو دو۔ ایک یہ ہے کہ کوئی لمپ سم قسم کی بڑی امداد کی جائے تاکہ ایک دفعہ وہ قرضے سے نجات پا جائے، تاکہ اثر نو اپنی معاش کی زندگی کا آغاز کر سکے، وہ اس لائن پر آ جائے، زیرو لائن پر، کہ کوئی مائنس بات اب نہیں ہے، اب کھڑا ہوا ہے آدمی اپنی جگہ پر، اب وہ اپنی معاشی زندگی کو اثر نو استوار کر سکتا ہے۔ تو یہ میں نے ان چھ جو ہیں ان کی وضاحت آپ کے سامنے کر دی۔ اب جو اصل سمجھنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے مظاہر جو ہے نیکی کے، ایک ہے نیکی کی روح، وہ تو ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ، ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر، نیکی کے لیے ایک معتدل ماڈل وہ ہے رسالت کے ذریعے سے۔ نیکی کا یہ جذبہ جن اعمال کی شکل میں سامنے آتا ہے، ظاہر بات ہے کہ لطافت بے کثافت جلوہ آرا ہو نہیں سکتی، کوئی بھی لطیف شے ہے اسے دنیا میں ظاہر ہونے کے لیے کوئی نہ کوئی کوئی مٹیریل، اس کا غلاف جب تک نہیں ہوگا اس وقت تک آپ اسے دیکھ نہیں سکتے۔ تو یہ لطافت جو ہے اندر ایمان کی، ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ، یہ اعمال کی شکل میں ظاہر آئے گی۔ ان اعمال میں اولین عمل جو ہے وہ انسانی ہمدردی کا عمل ہے، نماز بھی بعد میں ہے، واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ، اور اس کی وضاحت میں بعد میں کروں گا، لیکن یہ کہ اولین شے جو ہے خدمت خلق اور انسانی ہمدردی۔ وہ جو ایک شعر ہے بہت پامال ہے، سب لوگ جو ہیں ان کو یاد بھی ہوگا، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے قربیاں۔ یہ انسان کے اندر اگر درد نہیں ہے، ایک حدیث میں الفاظ آئے ہیں، من یحرم الرفقہ فقد حرم الخیر کلہ، جو شخص دل کی نرمی سے محروم ہو گیا وہ تو گویا کہ کل کی کل نیکی سے محروم ہو گیا، خیر سے محروم ہو گیا۔ کٹھور دل انسان ہے، سخت دل انسان ہے، کسی کو تکلیف میں دیکھ کر، آج یہاں کوئی نہیں ہے کہ جن کو بٹھانے کا انتظام کرے، ذرا آپ لوگ آگے آ جائیے تاکہ جو آ رہے ہیں ان کی جگہ ہو، عام طور پر یہاں لوگ کھڑے ہوا کرتے ہیں، آج معلوم ہوتا کہ کسی شخص کو تکلیف میں دیکھ کر اگر آپ کا دل پسیجتا نہیں ہے، آپ کے دل میں رقیق، کسے کہتے ہیں پتلا، رقیق مادہ پتلا، رقت قلب، دل میں نرمی پیدا ہو جائے، دل میں نرمی اگر پیدا نہیں ہوتی ہے تو پھر جان لیجئے، میں ایک بہت سخت بات کہنے لگا ہوں، ایک شخص عالم ہو سکتا ہے، مفتی ہو سکتا ہے، فقیہ ہو سکتا ہے، مفسر ہو سکتا ہے، محدث ہو سکتا ہے، عابد ہو سکتا ہے، زاہد ہو سکتا ہے، نیک نہیں ہو سکتا اگر انسانی ہمدردی کا مادہ اس کے دل میں نہیں ہے۔ بات سمجھ لیا آپ نے پوری، یہ ہے ترتیب کے اندر مزمر۔ نماز اور زکوٰۃ کا ذکر بعد میں، وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ، یہ پہلے آ رہا ہے۔ اور آپ میں سے بہت سے حضرات کو یاد ہوگی چوتھے پارے کی پہلی آیت، جو اس معاملے میں یوں سمجھیے قول فیصل، لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّىٰ تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ، تم ہرگز نیکی کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے جب تک خرچ نہ کرو اس میں سے جو تمہیں محبوب ہے۔ اگر آپ کا مال ایسا ہے جو دل سے اتر گیا ہے، کپڑے بوسیدہ ہو گئے ہیں دے دیے غریب کو، جوتے ٹوٹ گئے ہیں دے دیے کسی کو، یہ نہیں ہے، یہ نیکی نہیں ہے۔ نیکی کیا ہے؟ مما تحبون، جو تمہیں پسند ہو وہ مال۔ لن تنالوا البر، یہ نوٹ کر لیجیے جنہیں عربی سے کوئی تھوڑا سا بھی کوئی مس ہے، کہ لام اور نون کے ساتھ
جو نفی آتی ہے فعل مضارع کے اندر اس سے زیادہ تاکیدی نفی نہیں، لن تنالوا البر، ہرگز ہرگز نہیں پہنچ سکتے نیکی کے مقام کو، حتی تنفقوا مما تحبون، جب تک کہ تم خرچ نہ کرو اس میں سے جو تمہیں پسند ہو، اپنے محبوب مال کو جب تک خرچ نہیں کرو گے اللہ کی رضا مندی کے لیے، اللہ کی رضا جوئی کے لیے، اس وقت تک نیکی کا مقام حاصل نہیں کر سکتے. حدیث میں نے آپ کو سنا دی، من یحرم الرفق، رفق کہتے ہیں دل کی نرمی، اسی سے لفظ رفیق بنا ہے. رفیق وہ ہیں جو آپس میں ہمدرد ہیں، غم گسار ہیں، ایک دوسرے کا درد بانٹنے والے ہیں، ایک دوسرے کے دکھ کو اپنے دل میں محسوس کرنے والے ہیں. میں نے ہمدردی کی وضاحت پچھلی نشست میں کی تھی، ہمدردی، ہم جماعت، ایک جماعت میں پڑھنے والے، ہم عصر، ایک زمانے کے لوگ. ہمدرد وہ جن کا درد جو ہے وہ کامن ہے، مشترک ہے، ایک کے درد کو دوسرا محسوس کر رہا ہے. خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے. یہ ہے در حقیقت نیکی کی اصل روح، میں پھر دہرا رہا ہوں، جس میں یہ نہیں ہے. جو بخیل ہے، جو کٹھور دل ہے، جو سخت دل ہے، وہ عابد ہو سکتا ہے، زاہد ہو سکتا ہے، مفسر ہو سکتا ہے، محدث ہو سکتا ہے، فقیہ ہو سکتا ہے، مفتی ہو سکتا ہے، لیکن نیک نہیں ہو سکتا. یہ قرآن کا فتویٰ ہے، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. پھر اس میں ایک بات اور نوٹ کیجئے، اس میں ترتیب بھی لازمی ہے. سب سے پہلا حقدار جو ہے آپ کے نیک سلوک کا، وہ آپ کے قرابت دار ہیں. اول الاول فالاول الاقرب فالاقرب، ہمیشہ قرآن مجید میں سب سے پہلے ذل قربا، وآت ذل قربا حقہ والمسکین وابن السبیل ولا تبذر تبذیرا. یہ بھی ہمارے منتخب نصاب کی آیت ہے، سورہ بنی اسرائیل کی. اور تم حق ادا کرو جو ذل قربا ہیں، قرابت دار ہیں، رشتے دار ہیں. یہ خاص طور پر بات کیوں کہی جاتی ہے؟ عام طور پر قرابت داروں میں، قریبی رشتے داروں میں شکر رنجیاں ہوتی ہیں. اب فلاں جو ہے، فرض کیجئے کہ کوئی چھوٹا بھائی فوت ہو گیا یا بڑا بھائی فوت ہو گیا، اب دوسرا بھائی جو ہے اچھا ہے، جو فوت شدہ بھائی ہے اس کے حالات اب خراب ہیں، بیوہ ہے، بچے ہیں، کوئی ذریعہ معاش نہیں ہے، اور یہ شخص جو ہے وہ صاحب ثروت ہے، صاحب دولت ہے، یہ اوروں کو تو خیرات دے گا، اپنے یتیم بھانجا اور بھتیجوں کو نہیں دے گا. کیوں؟ انہوں نے یہ کیا تھا، انہوں نے یہ کیا تھا، انہوں نے فلاں وقت یہ کہہ دیا تھا، وہ بھابھی نے فلاں وقت جو ہے میرے ساتھ یہ معاملہ کیا تھا. اس حوالے سے شکر رنجیوں کی وجہ سے ان کو چھوڑ کر دور دراز جا کر ریوڑیاں بانٹی جائیں گی، لیکن جو اصل حقدار ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے. اس کا تجزیہ کیجئے، اس کا مطلب ہے یہ اللہ کے لیے نہیں دیا جا رہا. اگر اللہ کا جذبہ ہو اللہ کو راضی کرنا، تو پھر تو دیکھو کہ اللہ نے سب سے پہلا حقدار کس کو بنایا. پھر تو دیکھنا ہوگا ترتیب اللہ کی. اللہ کی ترتیب میں تو آت المال علی حبہ ذوی القربا، ذوی القربا سب سے پہلے ہے، اس کے بعد یتامہ ہیں، مساکین ہیں، وابن السبیل ہیں، وسائلین ہیں، وفی الرقاب ہیں، لیکن اولین جو ہیں ذوی القربا ہیں. جس حدیث آتی ہے کہ حضور نے فرمایا، من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استقبل الایمان. جس نے اگر کسی سے محبت کی تو اللہ کے لیے محبت کی، کہ اللہ کو پسند ہے کہ اس سے محبت کی جائے، اور کسی سے بغض اور عداوت رکھی تو وہ بھی اس لیے کہ اللہ کو پسند ہے کہ اس سے بغض رکھا جائے، اور اگر کسی کو کچھ دیا تو اس لیے کہ اللہ کو اس کا دینا پسند ہے، اور کسی سے کچھ روکا تو اس لیے روکا کہ اللہ کو اس کا روکنا پسند ہے. یعنی انسان کے تمام اعمال کا اصل موٹیو جو ہے وہ ذات باری تعالی اور اس کے احکام اور اس کی پسند اس کی ناپسند بن جائے. اگر یہ ہو جائے، من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان، تو ایسے شخص نے تو اپنے ایمان کی تکمیل کر لی. یہ کمال ایمان کا مقام ہے. تو لہذا نیکی کے معاملے میں یہاں ہمارے سامنے جو بات واضح طور پر آئی کہ آج کا جو ہمارا سبق ہے اس کا حاصل کیا ہے، کہ نیکی کا ایک ظاہر ہے، ایک باطن ہے. ہمارے اللہ تعالیٰ کے نزدیک نیکی اصل میں وہ اس کے باطن کے حوالے سے نیکی ہے، ظاہر کے حوالے سے نہیں. اگرچہ ظاہر کی اپنی جگہ اہمیت ہے، نماز پڑھو جیسے کہ مجھے دیکھتے ہو کہ میں نماز پڑھتا ہوں، سلو کما رہے تم انہیں اسلی، جیسے فرمایا کہ جب
شمال کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کا حکم تھا, تم نے پڑھی, یہ نیکی تھی. اب جنوب کی طرف حکم ہو گیا, اپنا رخ پھیر دو, اب یہ نیکی ہے. اس وقت وہ اللہ کا اور اس کے رسول کا حکم تھا, اب یہ اللہ کا اور اس کے رسول کا حکم ہے. تو اس کو ظاہر پر مت جاؤ کہ یہ شمال اور جنوب, للہ المشرق والمغرب, مشرق اور مغرب سب اللہ ہی کے لیے. لیکن یہ ہے کہ اس نیکی کے لیے اصل روح جو ہے, سب سے پہلے ایمان باللہ, اللہ کی محبت سے سرشار ہو کر وہ کام کیا جا رہا ہو. اس میں تو اس حد تک اللہ کے رسول کی تربیت کا ایک واقعہ آپ کو سنا رہا ہوں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شخص کی باقاعدہ دو بدو جس کو کہتے ہیں, ایک جنگ ہوئی, لڑائی ہوئی, اور آخر کار حضرت علی اس کے اوپر قابو یافتہ ہو گئے, زمین پر گرا لیا, سینے پر بیٹھ گئے اس کافر کے, اور اب اپنا خنجر بھونکنے والے تھے کہ اس نے نیچے پڑے ہوئے بھی تھوک دیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ پر. بے بس تھا اور کچھ نہیں کر سکتا تھا, تھوک تو سکتا تھا. حضرت علی اس کو چھوڑ کر علیحدہ ہو گئے. وہ حیران ہوا, میں ان کے رحم و کرم پر تھا, میری تو بس ہو چکی تھی, میں کچھ بھی نہیں کرنے کے قابل تھا. پھر میں نے, جس کو انگریزی میں کہتے ہیں ٹو ایڈ انسلٹ ٹو انجری, میں نے ان کی توہین مزید کی کہ ان کے منہ پر تھوک دیا. تو اب تو اور زیادہ غصے کے ساتھ چاہیے تھا کہ یہ خنجر جو ہے بھونکتے میرے سینے میں, چھوڑ کے علیحدہ ہو گئے. پوچھا اس نے کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ فرمایا دیکھو, میری تم سے کوئی ذاتی مخاصمت نہیں, کوئی ذاتی دشمنی نہیں, میں تمہیں اپنی کسی ذاتی سبب پر میں قتل نہیں کر رہا تھا, صرف اللہ کے لیے. لیکن جب تم نے میرے منہ پر تھوک دیا تو میری عزت نفس جو ہے اس میں ایک ری ایکشن پیدا ہوا, اس عزت نفس کے اندر انتقام کا جذبہ ابھرا. اب اگر میں تمہیں قتل کرتا تو یہ صرف اللہ کے لیے نہ ہوتا, اس میں میرے ذاتی انتقام نفس کا عنصر بھی شامل ہو جاتا, اور یہ مجھے گوارا نہیں. اور وہ شخص اسی واقعے پر ایمان لے آیا. تو یہ ہے در حقیقت موٹیویشن. وَلَاكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ وَآتَى الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ بَارَكَ اللَّهُ لِي وَلَكُمْ فِي الْقُرْآنِ الْعَظِيمِ وَنَفَعَنِي وَإِيَّاكُمْ بِالْآيَاتِ وَالذِّكْرِ الْحَكِيمِ.